अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि एक तो आज इस्लामोफोबिया के खिलाफ दिन मनाया जा रहा है और इस दिन को कैसे सेलिब्रेट किया जा रहा है इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ जो पंजाब हुकूमत का जहाज़ है उससे मुतालिक जो खबरें हैं, उसके ऊपर आपको पता है कि जिस तरह से ये इल्ज़ामात लग रहे थे कि ये जहाज़ जुनैद सफदर साहब की अपनी जो प्राइवेट मसरूफियात हैं उसके लिए इस्तेमाल हुआ है। बाद में मुख्तलिफ सहाफ़ियों के तवस्सुत से इसकी तरदीद की गई, लेकिन अब तो लगता है पंजाब हुकूमत और PMLN बड़े ही गुस्से में आ गए हैं और बड़ी धमकियाँ शमकियाँ उन्होंने लगाई हैं और बड़ा आके शदीद किस्म का रद्द-ए-अमल भी दिया है। तो इससे मुतालिक उन्होंने अब क्या जवाब दिया, इस पे भी बात करते हैं। और ज़ाहिर है कि ईरान, इज़राइल, अमेरिका वॉर के ऊपर भी गुफ्तगू होगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले मैं ज़रा वॉर के हवाले से बात करना चाहूँगी, क्योंकि इस वक्त सिचुएशन जो है वो काफ़ी क्रिटिकल हुई पड़ी है। और इस हवाले से जो लेटेस्ट खबरें आ रही हैं वो ये कि ज़ाहिर है, एक तो बॉम्बिंग जो है वो ईरान के ऊपर जारी है, अमेरिका और इज़राइल की, लेकिन दूसरी तरफ ईरान की तरफ से जो खलीजी ममालिक हैं उनके ऊपर मुतादिद हमलों की इत्तला थी। इस हवाले से जो रिपोर्ट सामने आई है उसके मुताबिक सऊदी अरब की वजारत दिफा ने ये क्लेम किया है कि रात भर उसने अपनी फ़िज़ाई हदूद में ईरान के 26 ड्रोन मार गिराए हैं। ज़्यादातर दारुल हुकूमत रियाद और मुल्क के मशरकी इलाकों के करीब थे। इसी तरह मुत्तहिदा अरब अमारात ने भी ये बताया है कि दिफाई निज़ाम ईरान की जानिब से मिसाइल और ड्रोन हमलों का जवाब दे रहा है। इससे पहले पीर के रोज़ ड्रोन हमले के बाद फुजेरा की बंदरगाह, ये कल जो वाक़या हुआ है, इसमें ख़ास तौर पर जो फुजेरा की बंदरगाह है उसके ऊपर भी बात की गई है कि वहाँ पर आग भड़क उठी, वहाँ पे बहुत बड़े पैमाने पर तबाही हुई और इस मशरकी साहिल पर तेल दरामद करने वाला बड़ा टर्मिनल जो है वो मौजूद है। ज़ाहिर ये लग रहा है कि इसी को निशाना बनाया गया। बहरीन ने तकरीबन उसी वक्त ऐलान किया, अपने शहरियों से कहा कि वो फौरी तौर पर करीबी पनाहगाहों का रुख कर लें। ओमान में भी सिक्योरिटी खदशात के बायस अमरीका ने गैर हंगामी नौयत की खदमात अंजाम देने वाले अमले को मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया। कुवैत ने ऐलान किया कि उसकी नेशनल गार्ड ने 24 घंटों में ईरान के 5 ड्रोन मार गिराए हैं, जबकि कतर ने ये भी बताया कि ईरान की जानिब से किए गए मिसाइल और ड्रोन हमलों को नाकाम बनाया गया है। तो तकरीबन आप देखें, खलीज, ओमान, बहरीन, कुवैत, उसके साथ साथ सऊदी अरब, मुख्तलिफ जो ममालिक हैं खलीज के, वहाँ पर ये रिपोर्टिंग हुई है कि ईरान की तरफ से आने वाले जो ड्रोन्स हैं उनको निशाना बनाया गया है या मिसाइलों को नाकारा बनाया गया है। अब इस सारी सूरत हाल में ईरान का मौक़िफ़ क्या है? ईरान तो कह रहा है कि हमने कुछ अमरीकी अड्डों को निशाना ज़रूर बनाया है मुख्तलिफ ममालिक के अंदर और वो हम ओन भी करते हैं पब्लिकली आके, लेकिन हमने किसी भी तनसीबात को या जिस अंदाज से ये रिपोर्टिंग हो रही है कि जनाब हमने कोई पता नहीं बाकायदा हमला कर दिया इन ममालिक की टेरिटरी के ऊपर, तो ऐसा कुछ नहीं है। आज इस हवाले से एक बहुत ही अहम जो स्टेटमेंट सामने आया है वो ईरान की जानिब से ना सिर्फ ये कि बाकायदा तहकीकात का उन्होंने ऐलान किया है, ऑफ़र किया है, बल्कि उन्होंने ये कहा है कि हमें ये ख़दशा है कि बाकायदा तौर पर कोशिश की जा रही है कि ईरान की तरफ से ऐसा एक परसेप्शन डेवलप हो कि जी ईरान जो है वो अरब ममालिक के ऊपर हमले कर रहा है और इसके लिए फॉल्स फ्लैग किए जा रहे हैं। तो ईरान का मौक़िफ़ अब ये इसके ऊपर आ रहा है कि उन्होंने अमरीकी अड्डों पर हमले ज़रूर किए हैं, लेकिन बाकी जितने भी ये हमले हो रहे हैं उससे वो लाताल्लुकी का ऐलान कर रहे हैं, फ़ासला इख्तियार कर रहे हैं और उन्होंने खुलकर इस बात की ऑफ़र की है कि जो मुख्तलिफ ममालिक हैं जैसे चाहें हमारे साथ मिलकर एक मैकेनिज़्म डेवलप कर लें और हम इसके ऊपर एक तहकीकात ऑफ़र करते हैं कि कोई भी इंडिपेंडेंट बॉडी जो है वो इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर ले कि जो भी ये ड्रोन्स वगैरह फायर हुए हैं इनकी तरफ आए हैं, क्या वो ईरान की तरफ से आए हैं, क्या वो ईरानी साख्ता हैं। उन्होंने ये तक कहा है कि बाज़ इन्होंने इस तरह के ड्रोन बनाए हैं अमेरिका ने जो कि बज़ाहिर देखने में ईरान के बने हुए लगते हैं और उससे ये हमला करते हैं अरब ममालिक के ऊपर और फिर तासुर ये देते हैं कि देखें जी ये तो ईरान ने आपके ऊपर हमला कर लिया। तो इल्ज़ाम जो है वो ईरान के ऊपर लगाया जा रहा है। अब इसके पीछे वजह तो बड़ी साफ नज़र आती है कि बज़ाहिर यही वजह है कि गुस्से में आके ये ममालिक जो है वो भी बाकायदा ईरान के ऊपर हमलावर हो जाएं। अभी तक उन्होंने ऐसा नहीं किया, लेकिन आगे चल के मुमकिन है कि ऐसा हो जाए। तो वो ईरान जो है इस सारे मामले के ऊपर कड़ी नज़र रखे हुए हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पर ये कहा है कि हम ये ऑफ़र करते हैं कि तहकीकात करें ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। इसके साथ साथ अली लारीजानी की तरफ से भी आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट किस्म का मैसेज जो है वो आया है, उन्होंने ट्वीट किया है।
انہوں نے کہا ہے کہ جو یہ خبریں ہیں کہ اب چونکہ بہت مار پڑی ہے امریکہ اور اسرائیل کو اور وہ شکست جو ہے وہ ہضم نہیں ہو رہی ہے، تو اب یہ کسی فالس فلیگ آپریشن کی طرف جا رہے ہیں۔ علی لاریجانی کہتے ہیں کہ ہمیں یہ اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ 9/11 کی طرز کے اوپر ایک بہت بڑا کوئی واقعہ دہشت گردی کا کیا جائے گا، جس میں عام لوگوں کو نشانہ بنایا جائے گا اور اس کے بعد اس کا الزام جو ہے وہ ایران کے اوپر لگا دیا جائے گا۔ یہ خبر ویسے چند دن پہلے امریکی صحافی کارلسن نے بھی دی تھی کہ 9/11 ٹائپ کوئی واقعہ پلان کیا جا سکتا ہے جس کے اندر بڑے پیمانے پر ہلاکتیں ہوں اور پھر اس کے بعد اس کا پورا ذمہ دار ایران کو ٹھہرا دیا جائے اور یہ ونڈیکیٹ کرنے کی کوشش کی جائے کہ دیکھیں ہم تو پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ ایران جو ہے وہ ایک دہشت گرد ملک ہے، ان کے پاس نیوکس نہیں ہونے چاہیے اور اسی وجہ سے ہم نے پری ایمپٹیو میجرز کر کے ان کے اوپر یہ جنگ مسلط کی تھی، کیونکہ اب ان کو دفاعی طور پر کافی مشکلات کا سامنا جہاں ہے تو وہیں بیانیے کی جنگ بھی وہ ہار رہے ہیں۔ بہت سے ممالک یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ کو یہ جنگ کرنے کی ضرورت کیا تھی، اور ان کے اپنے لوگوں کے اندر اس بات کا ایک یوں کہہ لیں کہ اظہار موجود ہے اور انہوں نے مختلف سروے میں کیا ہے کہ جناب یہ ایک غیر ضروری جنگ تھی، ایک غیر ضروری ایڈونچر تھا جو ڈونلڈ ٹرمپ نے شروع کیا ہے ایران کے اندر۔ آج بلکہ میں دیکھ رہی تھی برطانیہ کی طرف سے بھی ایک بہت اہم سٹیٹمنٹ آیا، برطانیہ نے بھی یہ بات کہی ہے کہ جی ہم کسی اس طرح کی ایسکیلیشن کا حصہ نہیں بننا چاہتے جس کی کوئی ضرورت نہ ہو، بلکہ ہم تو چاہیں گے کہ جنگ بندی کی طرف معاملات جائیں۔ تو وہ بھی اب اس کے اوپر جو ہے وہ ایک اپنے پوزیشن لیے ہوئے ہیں۔ اس سے اندازہ ہو گیا امریکہ کو کہ بیانیے کے جنگ میں بھی ہار چکے ہیں اور دفاعی طور پر بھی انہیں ٹھیک ٹھاک نقصان اٹھانا پڑا ہے، معیشت پورے دنیا کی آپ نے خراب کر دی ہے۔ تو اس کے بعد اب جو ہے اس جنگ سے نکلنے کے لیے کوئی فالس فلیگ کرنے کا یا پھر اس جنگ کو بڑھانے کے لیے کوئی فالس فلیگ کرنے کا آپشن جو ہے وہ زیر غور ہے۔ تو علی لاریجانی نے اس کے اوپر ٹویٹ کر کے بڑے واضح طور پر کہا ہے کہ جو ہماری جنگ ہے، جو ہماری لڑائی ہے وہ امریکن لوگوں سے نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں نو وار ود امریکن پیپل۔ انہوں نے کہا ہماری عام امریکن جو شہری ہے اس سے ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے، نہ ہمیں اس سے کوئی پرابلم ہے۔ جو حکومت نے مسلط کر رکھا ہے اس کی وجہ سے ہم دفاع ضرور کر رہے ہیں اپنے ملک کا، لیکن ہماری عام امریکن سے تو کسی سے کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی لڑائی نہیں ہے۔ تو انہوں نے بڑا واضح پہلے سے ڈسکلیمر دے دیا ہے کہ اگر کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو سب کو پتہ ہو کہ جناب وہ ہم نے نہیں کیا ہے، وہ امریکہ اسرائیل اپنے طور پر پلان کر رہے ہیں تاکہ اس کا الزام جو ہے وہ ایران کے اوپر لگایا جائے۔ دوسری طرف جو نیتن یاہو کی گمشدگی ہے اب وہ مزید تشویش بڑھاتی چلی جا رہی ہے۔ شروع میں تو ایک آدھ دن کی بات تھی تو لوگ سوچ رہے تھے کہ چلے بھئی کوئی مصروفیت ہے یا کہیں آپ روپوش ہو جاتے ہیں، لیکن اب مسلسل کئی دنوں سے نیتن یاہو کا ٹی وی پر نہ آنا اور ان کی گمشدگی اور اس دوران ایک بڑے سیکیورٹی اجلاس میں بھی ان کی شرکت نہ ہونا، یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو اس بات کو مزید بڑھاوا دے رہی ہیں کہ آخر نیتن یاہو کہاں ہیں، کیا وہ واقعی مر چکے ہیں یا وہ پھر کہیں روپوش ہیں، اور اگر وہ زندہ ہیں تو وہ سامنے کوئی ایک ویڈیو پیغام وغیرہ جاری کیوں نہیں کر رہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ ان کے حوالے سے یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ ممکن ہے کہ وہ بہت زیادہ زخمی ہیں اور اسی لیے ان کی ویڈیو جاری نہیں کی جا رہی تاکہ ان کی اس حالت کے حوالے سے آشکار نہ کیا جائے۔ دوسری طرف ایران نے اس کے اوپر بڑا دلچسپ جملہ کہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ خبریں مل رہی ہیں کہ نیتن یاہو مر چکا ہے، اور اگر نہیں بھی مرا، وہ کہتے ہیں اگر نہیں بھی مرا تو ہم بتا دیں کہ ہم بچوں کو مارنے والے قاتل کا پیچھا کریں گے اور اس کو مار کے دم لیں گے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں اگر نہیں مرا تو حوصلہ رکھو، ہم مار کے چھوڑیں گے اس کو، کیونکہ وہ بچوں کا قاتل ہے۔ تو ایران تو بھائی اب اس کا تو اعتماد ہی آپ دیکھیں تو بالکل آؤٹ آف دا ورلڈ ہے اس وقت۔ بالکل جو ایرانی حکام ہیں ان کا آپ لہجہ دیکھیں، ان کا کانفیڈنس دیکھیں، آپ کو وہ بالکل ایک کمفرٹ لیول پر نظر آ رہے ہیں۔ کوئی ان کے اندر گھبراہٹ نہیں ہے، کوئی ان کے اندر مفاہمانہ پالیسی نہیں ہے، بلکہ اب ادھر سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جناب وہ چاہتے ہیں کہ جنگ بندی ہو جائے، اور وہ کہتے ہیں نہیں اب ہم ایسے نہیں چھوڑیں گے، اب ہم آپ کی ایسی کی تیسی بجا کے ہی پھر دم لیں گے۔ تو اب وہ ایران جو ہے وہ ایک نیکسٹ لیول پر ہے کانفیڈنس کے، اور یہ جو ابھی سچویشن ہے جاری و ساری ہے۔ اچھا جی، یہ تمام چیزیں جو ہیں اب یہ تو آ چکی ہیں سامنے، جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ایران کے حوالے سے جو معاملات تھے اس میں یہ سب سے بڑی خبر تھی۔
اب آ جاتے ہیں جو دوسری اہم خبر ہے آج کی، اینٹی اسلاموفوبیا کا دن منایا جا رہا ہے۔ اسلاموفوبیا ایک ایسا فینومینا تھا جس کے اوپر پہلے بھی بات ہوتی رہی، لیکن سب سے زیادہ عمران خان صاحب نے اس کے اوپر آواز بلند کی اور بڑے اہم پلیٹ فارمز کے اوپر جا کر اس کو ہائی لائٹ کیا۔ ان کی کوششوں کا نتیجہ تھا کہ عالمی سطح کے اوپر 15 مارچ یعنی آج کے دن کو اینٹی اسلاموفوبیا کے دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ اس دن یہ قرارداد منظور ہوئی کہ جو مسلم ممالک ہیں وہ بھی جس طرح باقی آپ کی دنیا میں مختلف کنٹریز ہیں، مختلف ریلیجن کے لوگ بستے ہیں، یہ بھی اسی طرح پرامن لوگ ہیں، اور اگر کوئی دہشت گردی کے واقعات کہیں پر ہیں تو دہشت گردوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، اور اس کی وجہ سے آپ پورے کے پورے عالم اسلام کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے اور نہ ہی ان کے اوپر کسی قسم کے ایلیگیشنز لگا سکتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے نہ صرف یہ کہ یہ بتایا کہ اسلام ایک پرامن اور مہذب اور بہت ہی پیسفل دین ہے، بلکہ انہوں نے یہ تک کہا کہ جب آپ اس کی آڑ میں، اسلاموفوبیا کی آڑ میں جب آپ ہمارے دین کی توہین کرتے ہیں اور خاص کر کے ہمارے پروفٹ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرتے ہیں تو وہ ہمارے لیے کس قدر ناقابل برداشت ہوتی ہے۔ تو انہوں نے اس پورے معاملے کے اوپر جتنی زوردار آواز اٹھائی، اقوام متحدہ میں بات کی، مختلف پلیٹ فارمز پہ بات کی، تو اس کی ریکگنیشن میں یہ جو آج کا دن ہے اس دن یہ قرارداد منظور ہوئی کہ اسلاموفوبیا کے حوالے سے اس کے خلاف اس دن کو سمجھا جاتا ہے اور اس کے اوپر آواز پھر بلند کی جاتی ہے اب ہر سال۔ تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی عمران خان صاحب کی جو انہوں نے اس حوالے سے انجام دی۔ آج ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف اور اس سے ریلیٹڈ جو مختلف لوگ ہیں وہ تو اس کے اوپر بات بھی کر رہے ہیں، پوسٹس بھی کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت پاکستان کی طرف سے بالکل خاموشی ہے اس معاملے کے اوپر۔ اب یہ بڑا ایک انفارچونیٹ معاملہ ہے میرے خیال سے، اس بات کو کسی بھی پارٹی، کسی بھی لیڈر، کسی بھی اسپیسیفک شخصیت سے بالا تر ہو کر سوچنے کی ضرورت ہے۔ یہ آپ کے ملک کی بات ہے یا آپ کے دین کی بات ہے یا عالم اسلام کی بات ہے، تو آپ کو تو اس کو پوری طرح سے اون کرنا چاہیے کہ پاکستان کے پلیٹ فارم سے جو ہے یہ ایک آواز اٹھی اور پھر یہ ایک پوری دنیا کی ایک مضبوط آواز بنی اور اس کے اوپر ساری دنیا ماننے پر مجبور ہوئی کہ بالکل اس سارے معاملے کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ تو اس معاملے کو تو حکومت پاکستان کو بھی اون کرنا چاہیے تھا۔ آج اتفاق سے میں دیکھ رہی تھی کہ کوئی صدر، وزیر اعظم، کسی ایسی شخصیت کی طرف سے اس کے اوپر نہ کوئی میسج دیا گیا، نہ کوئی بات کی گئی، ایسے کہ جیسے یہ صرف عمران خان کا کریڈٹ ہے، تو اگر ہم نے اس کے اوپر بات کر لی تو پتہ نہیں کریڈٹ عمران خان کو دینا پڑ جائے گا، تو وہ اس کے اوپر مکمل خاموش ہیں۔ حالانکہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ بات صرف عمران خان کی نہیں ہے، عمران خان نے تو وزیر اعظم پاکستان کی حیثیت سے خطاب کیا تھا UN میں، اور اس کے بعد اس کو جس طرح سے انہوں نے ہر جگہ پہ بعد میں بھی اٹھایا، لیکن یہاں پر تو پھر آپ کہتے ہیں نا کہ بلا تفریق اس کے اوپر جو ہے آپ کا کنسنسس ہونا چاہیے کہ یہ تو کوئی بھی آپ اگر بات کر رہے ہیں تو وہ اپنے دین کے لیے کر رہے ہیں، تو اس کے اوپر آپ کو پھر یہ سیاسی جماعتوں کی وابستگی کو آڑے نہیں آنے دینا چاہیے۔ لیکن اس کم ظرف حکومت سے ہم کیا توقع کریں؟ اور کئی معاملات ایسے ہیں جس پہ آپ کو نظر آ جاتا ہے کہ یہ کتنے چھوٹے دل کے لوگ ہیں، اور ویسے بھی چھوٹے ہی لوگ ہیں۔ اب آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ آج جو ہے وہ ایئر پنجاب کا جہاز، جس کو خود عظمہ بخاری نے ایئر پنجاب کا جہاز کہا تھا، اس کے بعد اس جہاز کے اوپر اتنے سوالات ہوئے، حکومت پنجاب نے اس کے اوپر خاموشی ہمیشہ اختیار کیے رکھی، کوئی جوابات نہیں دیے۔ یہ جہاز کیوں کر خریدا گیا، کیسے خریدا گیا، کتنی لاگت آئی، اس کی مینٹیننس کاسٹ کیا ہے، اس کے دیگر اخراجات کیا ہیں، اور اس کے جو پائلٹ حضرات ہیں وہ بیرون ملک سے لائے گئے، ان کی تنخواہ کتنی ہے۔ یہ تمام باتیں ایسی ہیں جو کہ صحافیوں نے رپورٹ کی یا انہوں نے اس کے اوپر یوں کہہ لیں آپ کی انکشافات کیے، لیکن حکومت نے اپنے طور پر کوئی ذمہ داری محسوس نہیں کی کہ انہوں نے آ کر اس کے اوپر شفافیت کے ساتھ لوگوں کو جواب دینا ہے۔ اس کی وجہ سے اس معاملے کو لے کر کے نہ صرف یہ کہ بہت تنقید ہوئی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بہت سے افواہوں کا اور غلط فہمیوں کا بازار بھی گرم ہوتا رہا۔ اگر پہلے ہی دن حکومت آ کے اس کے اوپر طریقے کے ساتھ پورے ایک جو پروسیجرز ہیں اس کے حساب سے بتاتی کہ اس کی کیسے خریداری ممکن ہوئی، اس میں تمام SOPs کو فالو کیا گیا، کیا کیا تمام چیزیں ہیں، تو شاید اتنا اس کے اوپر بات کا بتنگڑ نہ بھی بنتا۔ لیکن دوسری بات یہ کہ انہیں یہ اس لیے یہ چھپاتے پھر رہے تھے کہ انہیں اس بات کا خدشہ تھا کہ جی تنقید ہوگی کہ جی ملک غریب ہے اور آپ اتنے مہنگے لگژری جہاز جو ہے وہ خرید رہے ہیں، وہ بھی بلا ضرورت، تو اس وجہ سے انہوں نے خاموشی اختیار کیے رکھی۔ لیکن بات تو پھر بھی کھل کے سامنے آ گئی اور الٹا اس کے اوپر پھر زیادہ تنقید ہوئی۔ بہرحال ابھی جو لیٹسٹ اس جہاز کے اوپر تنقید ہو رہی تھی وہ یہ تھی کہ ایک صحافی نے جو کہ ڈراپ سائٹ سے منسلک ہیں، وقاص، انہوں نے یہ خبر بریک کی کہ اس جہاز کو اس وقت
जुनैद सफ्दर अपने सैर सपाटे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, और उनका ये कहना था कि वियना में जहाज़, जो कि इसकी लोकेशन शो हो रही थी, कि ये जहाज़ जो है वो इस वक्त वियना में जुनैद सफ्दर और उनकी एहलिया को लेकर गया है, और ये जो कपल है इस वक्त उस जहाज़ को इस्तेमाल कर रहा है। उनके ये खबर आने की देर थी, उसके बाद ज़ाहिर है इसके ऊपर तनकीद भी शुरू हो गई, और फिर एक और सिलसिला शुरू हो गया कि जी ये जहाज़ तो आप बता रहे थे सरकारी सरगर्मियों के लिए लिया गया, यहाँ पर ये जो सीएम साहब के बेटे हैं और बहू मोहतरमा हैं वो किस चक्कर में इस पे सैर सपाटे कर रही हैं। तो पहले तो इसके ऊपर मुकम्मल खामोशी इख्तियार किए रखी गई, और उसके बाद फिर कुछ सहाफ़ियों ने आके तरदीदें शुरू कर दी कि नहीं जी ऐसा कुछ नहीं है, जहाज़ वियना ज़रूर गया है लेकिन वो रेगुलर मेंटेनेंस के लिए गया है, बाकी जुनैद और उनकी एहलिया तो लाहौर के अंदर ही मौजूद हैं। अब ये खबरें सहाफ़ियों की तरफ से तो तरदीद करके बताई जा रही हैं, लेकिन अब आज जो है वो हुकूमत पंजाब की तरफ से भी बाकायदा इसके ऊपर एक रिबटल आया है, और लगता है कि सारे के सारे एक साथ ही शुरू हो गए हैं। मरियम औरंगज़ेब साहिबा, आज़मा बुखारी साहिबा, दीगर बहुत सारे लोग जो हैं वो आके इसके ऊपर ट्वीट कर रहे हैं। मरियम औरंगज़ेब ने तो बड़ा सख्त ट्वीट किया, कहती है पंजाब हुकूमत के सरकारी तैयारे के इस्तेमाल के बारे में झूठ, मन घड़त कहानियों और बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडे की एक मुनज़्ज़म मुहिम चंद मारूफ झूठों के आदि अनासिर और जाली खबरों के फैलाने वालों की जानिब से चलाई जा रही है। पंजाब हुकूमत ने फैसला किया कि इस मुहिम में शामिल हर फर्द और प्लेटफॉर्म के खिलाफ डेफेमेशन लॉ 2024 के तहत अदालतों से रुजू किया जाएगा। इसके साथ साथ कहती हैं गलत मालूमात और प्रोपेगेंडे को अब बगैर जवाब के नहीं छोड़ा जाएगा। जो लोग ये समझते हैं कि वो इदारों को बदनाम करके और अवाम को गुमराह करके बगैर किसी नतीजे के बच निकलेंगे, वो कानून का सामना करने के लिए तैयार रहें। साथ में फरमाती हैं पंजाब हुकूमत कानून के तहत ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा के हुसूल के लिए कानूनी चाराजोई करेगी, ताकि एक वाज़ेह और दो टोक पैगाम दिया जा सके कि जाली खबरें सहाफ़त नहीं होती, ये सरीहन बहतान और हद तक इज़्ज़त है। मुसलसल झूठ फैलाने वाले अनासिर को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, अब बहुत हो चुका। तो मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने गुस्से से भरा ये ट्वीट किया है कि जी हम तो कार्रवाई करने जा रहे हैं उन तमाम लोगों के खिलाफ जिन्होंने ये खबरें फैलाई। पहली बात तो ये कि मोहतरमा इसमें फरमा रही हैं कि जनाब झूठ फैलाया गया, मन घड़त कहानी। तो भाई झूठ और मन घड़त कहानी आप अगर ख़ुद आके इसके ऊपर तमाम तफसीलात शेयर करते तो किसी को फैलाने का मौका ना मिलता। आपने छुपाने की कोशिश की तो फिर हर किसी ने अपने तौर पे मन घड़त कहानी भी बनाई। फिर आप कहते हैं कि जी झूठ तो सबसे पहले आपकी वज़ीर इत्तलात आज़मा बुखारी साहिबा ने बोला, जिन्होंने कहा कि ये जहाज़ तो एयर पंजाब के लिए लाया गया है। ये तो उन्होंने कहा ही नहीं कि ये सरकारी जहाज़ है और सीएम साहिबा की मसरूफियात के लिए लाया गया, बल्कि उन्होंने कहा कि ये एयर पंजाब के लिए हम लेकर आए हैं। तो अगर झूठ के ऊपर कार्रवाई करनी है तो सबसे पहले तो आज़मा बुखारी साहिबा के ऊपर कार्रवाई करें, क्योंकि सबसे पहला झूठ तो इसके ऊपर उन्होंने बोला था। उसके बाद मोहतरमा फरमाती हैं कि जनाब इदारों के खिलाफ बातचीत जो है, भाई अगर कोई आपसे ये पूछ रहा है कि जहाज़ में क्या जुनैद सफदर साहब वियना गए हैं अपनी एहलिया के साथ, तो इसमें कौन से इदारे के खिलाफ जो है वो बात हो गई है। आप कह रहे हैं जी इदारे, अब क्या मरियम नवाज साहिबा या जुनैद सफदर साहब ये भी इदारे हैं कि इनके बारे में कोई सवाल नहीं हो सकता या इनके ऊपर कोई तनकीद नहीं हो सकती। आप ये ज़रूर कहेंगे भाई ये ख़बर जो है दी गई है इसके ऊपर कोई पंजाब हुकूमत का मौक़िफ़ लेने की कोशिश नहीं की गई, तो फिर तो बात समझ में आती है। लेकिन ये कहना कि ये इदारों के ख़िलाफ़ बात है, भाई ये इदारों के ख़िलाफ़ बात कैसे है। शफाफियत का सवाल करना हर एक पाकिस्तानी शहरी का हक़ है, और वो आपसे पूछ सकता है कि भाई अगर ये जहाज़ आपने ख़रीदा है तो कैसे ख़रीदा है, किन रुपयों में ख़रीदा है, इसको कौन इस्तेमाल कर रहा है। और अगर ऐसा कोई सवाल करता है तो वो कतई तौर पर कोई इदारे के खिलाफ बात नहीं है। कौन से इदारे के खिलाफ बात हो गई है जनाब। तो उसके साथ साथ मोहतरमा फरमाती हैं कि जी सख्त से सख्त सज़ा का सामना, और ये वो असल बात ही प्रॉब्लम ये है कि इन लोगों को आदत नहीं है कि कोई इनको क्वेश्चन कर सके। इनको ये बुरा लगता है कि हम रॉयल फैमिली हैं, हम तो एहतसाब से बाला हैं, हमारे से सवाल कैसे हो सकता है कि भाई आप जहाज़ में किधर जा रहे हैं और किधर नहीं जा रहे। भाई अगर नहीं वो लेके जा रहे तो मसला क्या है, आप बता दें कि भाई ऐसी गलत खबर है, ऐसी कोई बात नहीं है, और उसके जो भी आपने वहाँ पे मेंटेनेंस करवाई है उसके बिल्स वगैरह आप शेयर कर दें, डॉक्यूमेंटेशन आपके पास होगी, हर चीज़ को रिकॉर्ड पर ले आएँ, बात ख़त्म। पता लग जाएगा कि कौन झूठा है कौन सच्चा है। बजाय इसके कि आप एज गवर्नमेंट आके धमकियाँ लगाना शुरू कर देते हैं हर बात के ऊपर। आप अपनी मर्ज़ी से जो झूठ बोलते हैं वो आपको याद नहीं होते। आप झूठ बोलते हैं कि जनाब हमने जो है वो जहाज़ एयर पंजाब के लिए ख़रीदा, वो आपको आज झूठ नहीं लग रहा। आपका वो गटर में माँ बेटी बेचारी बह गई और आप कहते हैं जी कोई नहीं गिरा, वो झूठ नहीं था। दिन रात आप आते हैं, आपके वज़ीर मौसूफ़ जो हैं आपकी आज़मा बुखारी साहिबा दिन रात आके झूठ बोलती हैं।
اور اس کے بعد آپ لوگ ان کے خلاف تو کوئی کارروائی نہیں کرتے. تو یہ قانون آپ نے صرف کیا عام لوگوں کے لیے بنائے ہوئے ہیں اور آپ اشرافیہ جو ہیں وہ ہر قانون سے بالا تر ہیں کہ آپ کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی؟ اور یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ یہ لوگوں کو پھنسا کے اس کے بعد خود کارروائیوں میں آتے بھی نہیں ہیں. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. یہاں پر صرف قانون جو ہے وہ قانون نہیں ہے، وہ صرف نون ہے. تو اس میں ہے ہی نہیں ہے. وہ صرف نون کی مرضی ہے کہ اس نے کس کو کتنی دیر رگڑا لگانا ہے. اس وجہ سے جو ہے وہ پھنسا کے لوگوں کو ریاست کے اداروں کا استعمال کیا جاتا ہے، چاہے وہ پولیس ہو، عدالت ہو وغیرہ، کہ بھائی ہم ان کو اب رگڑا لگائیں کہ یہ پوچھنے والے ہوتے کون ہیں. اور یہ اس وقت کارروائی کر اندیا دینا اور سخت سزاؤں سے ڈرانے کا مقصد ہی ہے کہ آئندہ دوبارہ بھائی کبھی اس کے اوپر بات ہی نہ کوئی کرے، کہ جناب کوئی پوچھنے کی جرت ہی نہ کرے. بھائی پوچھا ہے تو اس میں کون سی ایسی بات ہے کہ آپ کے کوئی شان میں فرق آ گیا ہے کہ جی ہم سے کیوں پوچھ لیا ہے؟ اگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے چادر کا پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ کے پاس ایکسٹرا چادر کیوں آئی، تو آپ سے کیوں نہیں پوچھا جا سکتا کہ یہ جہاز کدھر کدھر استعمال ہو رہا ہے؟ اس میں کون سی شان میں آپ کی گستاخی ہو گئی جناب؟ تو یہ تماشے جو ہیں یہ آمریت والے، یہ ان کے رگ رگ میں بھرے ہوئے ہیں. آمریت کی گود میں اس جماعت نے جو ہے وہ جنم لیا، آمریت کی گود میں یہ پروان چڑھی. آج تک یہ آمریت کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جب ان کو گود سے نکالا جاتا ہے تو یہ دھاڑے مار مار کے روتے ہیں، اور جب ان کو دوبارہ گود میں بٹھا لیا جاتا ہے تو پھر ان کی آمریت جو ہے وہ نکل نکل کر ایک چھوٹے سے چھوٹے شخص کے اندر، جو ان کا کوئی سینیٹر ہو، وزیر ہو، کوئی بھی ہو، چاہے جس کے پاس کوئی عہدہ بھی نہ ہو، وہ بھی کوئی بات کرتا ہے تو وہ اس کی آمریت اس کے اندر سے جھلک رہی ہوتی ہے کہ دیکھو جی ہم آگے. وہ جو محترمہ ان کی شمائلہ رانا کریڈٹ کارڈ چوری والے کیس والی، وہ جس طرح فرما رہی تھی اگر ہم 100 روپے بھی بڑھا لیتے تو آپ کیا کر لیتے. تو یہ ان کے اندر، ان کی وہ کہتے ہیں نا آپ کے خمیر میں ہوتا ہے، یہ ان کے ڈی این اے میں ہے، یہ پی ایم ایل این کے. تو اس لیے ان کی شان میں گستاخی ہو جاتی ہے کہ جناب ہم سے کسی نے پوچھا ہے تو پوچھا کیوں ہے، اور ہماری مرضی ہے ہم جو مرضی کریں، آپ ہوتے کون ہیں؟ آپ کیڑے مکوڑوں کی جرت کیسے ہے کہ جی ہم سے آپ سوال کر لیں؟ یہ ان کی مینٹالٹی ہے. بلتے آپ سے اگلے ویلاگ میں اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.